रसूल पाक ने बाहों में ले लिया होगा। अली तुम्हारी शुजाअत पे झूमते होंगे। हुसैन पाक ने इरशाद ये किया होगा। तुम्हें खुदा की रज़ाए सलाम कहती है। ऐला है हक़ के शहीदों। दिल दहलाने वाली बात है। आई एम श्योर हम सब ये इमोशंस फील कर रहे होंगे। हम सब पाकिस्तानी हैं और कोई भी पाकिस्तानी, और मैं कहूँगा कोई भी इंसान जो अपने आप को सबसे ज्यादा सेफ महसूस करता है ना, वो मुझे लगता है कि वो अपने घर के अंदर महसूस करता है। और अगर मैं कहूँ कि पाकिस्तान हमारा घर है तो ये गलत तो नहीं होगा। इसी तरह अरशद शरीफ साहब का भी पाकिस्तान घर था, घर है। उनको घर से निकाला गया, घर से दर बेदर किया गया। मैं किसी महकमे का, किसी इंस्टीट्यूशन का और किसी भी ऐसे शख्स का नाम नहीं लूंगा कि कौन रिस्पॉन्सिबल है इस चीज के लिए, लेकिन उन्होंने दर्द दिया है हमारी कौम को आज। और जो रिस्पॉन्सिबल हैं उनको पता होना चाहिए कि उन्होंने दर्द दिया है हमें। जब आपको घर से दरबदर किया जाता है ना, जो रिस्पॉन्सिबल तो सब होते हैं जिसकी वजह से दरबदर होते हैं। बाद में एक्सक्यूजेस नहीं कर सकते कि वो महकमा रिस्पॉन्सिबल है या वो शख्स रिस्पॉन्सिबल है या हमारी पार्लियामेंट रिस्पॉन्सिबल है। हम सब रिस्पॉन्सिबल हैं। अगर वो दरबदर ना किए होते तो शायद वो अपने बच्चों के साथ होते, आज अपनी बीवी के साथ होते, अपनी मदर के साथ होते। तो सबको पता है कि वो अपना भाई खो चुके थे, अपने वालिद खो चुके थे, और अब उनकी माँ ने, उनके बच्चों ने, उनकी वाइफ ने एक पाकिस्तान का बहुत बहादुर बेटा खो दिया उन्होंने, और हमने भी खो दिया। एक आम इंसान नहीं थे वो, एक इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट थे। एक आम जर्नलिस्ट भी नहीं थे वो भी वो करते थे, रिसर्च के साथ करते थे, फैक्ट्स के साथ करते थे। और पाकिस्तानियों की जो हक और सच की बात है ना, जो हक और सच की आवाज है, तो ठोक के सबके सामने रखते थे। इसीलिए अब उनकी ट्रिब्यूट के लिए, उनको याद करने के लिए हम इकट्ठे हुए हैं। तो मैं प्लीज रिक्वेस्ट करूंगा कि 30 सेकंड के लिए अपने दिल में फातिहा पढ़ें, और उसके बाद इंशाल्लाह हम अपना ये सेशन स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट। चलिए, अब हमारा सेशन जो है ये हमारा एक क्वेश्चन है, और जो मैंने एक क्वेश्चन सबको आपको भेजा भी था कि आज हमने बस एक आम इंसान की तरह, एक आम आदमी की तरह हमने अपने आप को एक्सप्रेस करना है। और हम यहाँ पे एक फैमिली की तरह, एक नेशन की तरह बैठे हैं, तो आप फ्री हैं अपने इमोशंस को शो करने के लिए। आपने देखा होगा मैं खुद बहुत इमोशनल हूँ इस टाइम। तो प्लीज आप अपने हाथ रेज करें और अपनी बात। जी अरफा सिस्टर, अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी। हम सब ये बहुत दुखी हैं, हम एंग्री हैं, वी आर अपसेट, वी आर डेवास्टेटेड। कोई भी पाकिस्तानी जो अरशद शरीफ साहब को देखता था, सुनता था, उसको आज ये महसूस हो रहा है कि उसने अपनी फैमिली का मेंबर खो दिया है। उनका सलाम, उनकी इन्वेस्टिगेशन, उनकी इंफॉर्मेशन हमेशा करेक्ट होती थी, और वो सिर्फ एक इंसान या एक पार्टी के खिलाफ नहीं करते थे, वो हर पार्टी के खिलाफ और हर करप्ट इंसान को पॉइंट आउट करते थे। ये उनके सच्चे होने की निशानी थी। एक ऐसा सच्चा हमने पाकिस्तानी खो दिया है जो कि बहुत मेहनत कर रहा था। वो शहीदों के खून का, शहीदों का वारिस था। उनकी फैमिली में सब शहीद हुए, उनके बाप और उनके भाई शहीद हुए, वो भी अपने शहीदों के पास चले गए। मेरी पाकिस्तानियों को, देखने वालों को यही रिक्वेस्ट है कि अपने इमोशंस को चैनलाइज करें और रियलाइज करें कि हकीकी आज़ादी की जंग
کتنی ضروری ہے. ہم نے ان کے خون کو رائگاں نہیں جانے دینا. وہ کتنی بہادر ماں کا بیٹا تھا جنہوں نے ایسا ہیرو کو پیدا کیا جو پاکستان کے لیے ہیرو تھا. ہم سب کو اپنے بچوں کو اس طرح سے ریز کرنا ہے. ہمیں ان کو ایک مثالی کردار بنا کے پیش کرنا ہے ہمارے بچوں کے لیے, ہماری فیملیز کے لیے. ارشد شریف, ڈاکٹر رضوان جیسے ہیروز ہونے چاہیے. ہمیں ان کو مثال بنا کے ان کے سامنے پیش کرنا ہے اور آنے والی جنریشنز کو بتانا ہے کہ انہوں نے کتنا سفر کیا, کتنی اسٹرگل کی, صرف اور صرف پاکستان کا نام روشن کرنے کے لیے. تھینک یو. آپ سسٹر مجھے یہ بتائیں کہ کس قسم کے ایموشنس آپ فیل کر رہی ہیں؟ آپ کو غصہ ہے زیادہ؟ سب سے زیادہ آپ کے ٹاپ 3 ایموشنس کہیں تو کیا آپ کو ڈر ہے؟ کس قسم کے ایموشن؟ No, I'm not scared. I'm more encouraged کہ میں جو حقیقی آزادی کی جنگ ہے جو ہم سب نے شروع کی ہے, تمام پاکستانیوں, ہر محب وطن پاکستانی نے شروع کی ہے, اور وہ کسی نہ کسی طرح اس میں پارٹ پلے کر رہا ہے. میں اس کے لیے اور زیادہ کام کرنا چاہتی ہوں اور میں اور زیادہ کام کروں گی. یہ میرا اپنے آپ سے وعدہ ہے. جتنا پہلے میں اس میں اگر 50% پارٹیسپیٹ کر رہی تھی یا کوشش کر رہی تھی, now I'm gonna do my 100%. میں اور زیادہ لوگوں کو موٹیویٹ کر رہی ہوں, میں اور زیادہ لوگوں کو ریچ آؤٹ کر رہی ہوں, اور I'll make sure کہ ہم اپنی آخری سانسوں تک اس جدوجہد کو قائم رکھیں اور اس میں کامیابی حاصل کریں. کیونکہ یہ اب صرف ہمارے پہ ہماری ذمہ داری نہیں ہے, ہمارے بچوں کی ذمہ داری نہیں ہے, اب ہمارے اوپر ارشد شریف مرحوم کے بچوں کی بھی ذمہ داری ہے. ان کا قرض ہے ہمارے اوپر جس کو ہم نے ادا کرنا ہے. شکریہ بہت بہت. میں آپ کو اسپاٹ لائٹ سے آف کر دوں گا. اگر آپ لسننگ پر رہنا چاہتے ہیں تو پلیز رہیے گا. ویل اپریشیٹ دیٹ. اچھا جی, عارفہ سسٹر نے کہا کہ ہمارے پر اب ارشد شریف کے بچوں کی بھی ذمہ داری ہے. ہمارے پر ہر اس پاکستانی کے بچے کی ذمہ داری ہے جس کو اوپریس کیا گیا ہے کسی نہ کسی طریقے سے. ایک چھوٹا سا ڈاٹا ہے, میں نے اپنے ویلاگ میں بولا تھا کہ 92 جرنلسٹ were killed in last 2 decades. اور یہ وہ 92 جرنلسٹ ہیں جو کہ رجسٹر ہوئے تھے. ان میں سے کافی ایسے لوگ ہیں جو رجسٹر بھی نہیں ہوتے, جن کا پتہ بھی نہیں چلتا. ان سب کے بچوں کی ذمہ داری ہم پر ہے. ہم نے ایک جو تحریک چلائی ہے حقیقی آزادی کی, یہ تحریک ہم نے اینڈ تک لے کے جانی ہے. چلے اپنے نیکسٹ لسنر کے پاس ممبر کے پاس جاتے ہیں. نعمان, if you wanna go ahead please. جی السلام علیکم. پہلے بڑا افسوس ہے مجھے, اور اس بات کا بھی افسوس ہے کہ ایک انسان کو پہلے اپنے ملک میں نہیں رہنے دیا گیا, پھر وہ کسی اور جگہ گیا, اس کو وہاں پر بھی نہیں رہنے دیا گیا, وہاں پر بھی اس کو مجبور کیا گیا کہ یہاں سے بھی چلا جائے, اور پھر اسے دنیا سے اپنے ماں باپ سے دور کر دیا گیا. تو جب میں یہ دیکھتا ہوں نا تو الفاظ نہیں ہیں. وہ شہید ہے, اور شہادت جو ہے وہ سب سے بڑا رتبہ ہے, اور وہ ہمیشہ زندہ رہتا ہے جو بھی شہید ہے. تو ارشد شریف کے لیے صرف ایک بات, جہاں سے میں اپنا بات شروع کروں گا, تھوڑے سے اپنے ویوز بھی دوں گا, وہ یہ ہے کہ وہ جاتے ہوئے یہ کہہ گیا کہ تم مجھے شام کی سیاہی میں مارو گے اور میں صبح تمہیں لوگوں کے دلوں میں ملوں گا. تو ارشد شریف جو ہیں وہ ہمارے دلوں میں ہمیشہ ہیں اور زندہ رہیں گے. ان کی صحافت سے تمام میرے خیال سے ہمیں بھی سبق سیکھنا چاہیے, ان کی بے باکی سے ہمیں سبق سیکھنا چاہیے. ان کے والد صاحب محمد شریف تھے, وہ بھی شہید کمانڈر تھے وہ, اور ان کے بھائی جو ہیں اشرف شریف میجر تھے. اپنے باپ کے جنازے پہ ان کو مار دیا گیا تھا. تو اور آج ہم نے ارشد شریف کی بھی شہادت دیکھ لی. تھوڑے سے جذبات میرے یہ ہیں کہ جتنے بھی لوگوں کو مار لو گے نا, اور ارشد شریف پیدا ہو جائیں گے اس ملک میں. کتنوں کو مارو گے؟ تھوڑا سا ڈس اپوائنٹڈ میں یہ ہوں کہ جب کوئی چلا جاتا ہے نا تو
ہمیں یاد آ جاتی ہیں ساری چیزیں، سب چیزیں یاد آ جاتی ہیں ہمیں کہ یار یہ غلط ہوا. مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ آج تک پاکستانیوں کا وقار جو ہے وہ باہر کے ممالک میں کیوں نہیں بن سکا. جسٹ امیجن اگر اس کی جگہ کسی اور ملک کا شہری یا جرنلسٹ ہوتا تو کیا ہوتا. ہماری تو حکومت نے، جو کرنٹ حکومت ہے، اس نے یہ کام نہیں کیا کہ وہ کچھ سٹیپ لے، کچھ بیان دے اس بات پہ. عمران خان صاحب گئے تو اب سب کو یاد آ گیا کہ ارے یہ تو ہم نے بھی کام کرنا تھا. سب کو اپنی اپنی سیاستیں یاد ہیں. اس موقع پہ بھی کمروں سے باہر آ کے کہا جاتا ہے ہمیں بڑا افسوس ہے، اور کمروں کے اندر جا کے خوشیاں منائی جاتی ہیں، کیک کاٹے جاتے ہیں. تو کافی زیادہ ڈس اپوائنٹمنٹ ہے. سیاست سے ہٹ کے مجھے بڑی ڈس اپوائنٹمنٹ اس بات پہ کہ ہم کدھر جا رہے ہیں. اور یہ قوم اگر آج بھی نہ کٹھی ہوئی، یہ قوم اگر آج بھی اپنے حق کے لیے کھڑی نہ ہوئی، تو ہم لوگ ایسے ہی شہید ہوتے رہیں گے، ہم لوگ ایسے ہی غائب ہوتے رہیں گے، اور ہمارا ملک اور ہماری جو عزت ہے وہ اسی طرح گرتی رہے گی. تو مجھے عمران خان کی وہ بات یاد آ جاتی ہے کہ سر اٹھا کے جیا کرو. اللہ تعالیٰ نے تمہیں پر دی ہیں، لیکن ہمیں رینگنے کی عادت پڑ گئی ہے. ہمیں اس عادت سے نکلنا باہر. ہمیں اپنی عزت اور اپنے وقار کے لیے کھڑے ہونا ہے. اور ارشد شریف کے ڈیتھ کے بعد مرنا تو ہم میں سے سر ہونے، ہم سب کو یقین ہے کہ ہم نے ایک نہ ایک دن مر جانا ہے. لیکن اگر ایسی شہادت ہے نا، اور حق پہ لڑنے کے لیے آپ کو ایسی شہادت ملے، تو میں کہتا ہوں میں کبھی پیچھے نہیں ہٹوں گا. ہم نے یہ سوچنا ہے ان دی اینڈ، میں اپنی یہاں پہ بات ختم کروں گا، ہم نے یہ سوچنا ہے کہ ہم نے کدھر جانا ہے. کیا ہم نے اسی طرح اور لوگوں کو شہید کروانا ہے، یا ہم نے اس ملک کا نظام تبدیل کرنا اور صحیح کرنا ہے. تو یہ سوال چھوڑ کے میں ضرور جاؤں گا یہاں پر سب کے لیے، سب پاکستانی قوم کے لیے انکلوڈنگ می، کہ کب تک ہم اس طرح رہنا چاہتے ہیں. اگر ہم اس طرح نہیں رہنا چاہتے تو آج ہمیں یہاں پہ بیٹھ کے سوچنا ہوگا. جتنے بھی لوگ سن رہے ہیں اور جتنے بھی لوگ مجھے سنیں گے، ان کو یہ بات سوچنی ہوگی کہ آخر کب تک ہم نے رینگنا ہے، اور کب تک جو اقبال کا شاہین ہے وہ اڑنا سیکھے گا، کیا اڑے گا. تو یہاں پر ہی میں اپنی بات ختم کروں گا. دل بہت دکھی ہے، دل بہت اداس ہے، لیکن وہ شہید ہے، اور ان کی مدر کو جب ان کا جو جذبہ دیکھتے ہیں ہم اتنے شہیدوں کے بعد، اتنی ہمت، تو وہ ہم سب کی ماں ہے. اور ارشد شریف جو ہے وہ ہم سب کا بھائی تھا. بس میں آج اتنا ہی کہنا چاہوں گا. بہت بہت شکریہ. مصطفی بھائی کیا کہیں گے یار؟ الفا سسٹر اور ایمان بھائی نے تو اپنے ایکسپریشن کیے ہیں، بتائیں کیا بات ہے. باس آئی مین ایموشن وائز غم بھی ہے، ایک فخر بھی ہے. شہادت ہم مسلمانوں کے لیے ایک بہت بڑا رتبہ ہوتا ہے، اور ہر ایک کے نصیب کی بات بھی نہیں ہے. حضرت خالد بن ولید کا ہم سب کو ہی پتہ ہے کہ وہ ساری عمر کوشش میں لگے رہے شہادت کی. اگر کوئی ایموشن نہیں ہے نا علی بھائی، تو خوف نہیں ہے. ایک بات تو پکی ہوگی، مجھے کسی کا نہیں پتا، میں اپنے بارے میں بولوں گا. میں نے ابھی تک I'm trying کہ اس کو جو ہے نا میں کس طرح ورڈ آؤٹ کر سکتا ہوں. مار لیں، اور کتنے ماریں گے. Obviously میں کوئی نام نہیں لوں گا، but we can tell this was an assassination. This was no accident کہ oh you pulled up on a side and we thought you were a kidnapper. I mean Kenya is trying to pull 1970s story. Sorry emotions تھوڑے کافی ہائی ہیں تو, but
ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے مجھے پتا تھا جب میں نے یہ تحریک جوائن کی اور اس کو جوائن کرنے سے پہلے میں نے اپنی وائف سے جب یہ بات کی تھی تو آئی ٹولڈ ہر لائک یار آئی ایم گونا بی آل ان اور آئی ایم گونا بی آل آؤٹ، آئی ایم ناٹ گونا ڈو اٹ ہاف وے. میں آدھے راستے میں نہیں کروں گا کہ یار مجھے نہیں پتا تھا اس چیز کا تو میں اب چھوڑ رہا ہوں یا سم تھنگ لائک دیٹ. تو آفٹر دس کوئی اور رک جائے آئی ڈونٹ کیئر، مجھے اکیلا چلنا پڑا میں اکیلا چڑھوں گا، لیکن اس مافیا کو اس ملک سے اتار کے چھوڑنا ہے جو مرضی ہو جائے، لائک جس مرضی حد تک جانا پڑے اس مافیا کو نہیں چھوڑنا ہے اور یہ خون رائے گاہ نہیں ہونے دینا ہے. دیٹس مائی مین گول ٹورڈز اٹ. فخر ہے جناب، فخر ہے آپ کے اوپر، فخر ہے میرے سارے بھائیوں کے اوپر، فخر ہے مجھے ارشد شریف صاحب کے اور ان کے جیسے سارے جرنلسٹ کے اوپر جو مافیا کے آگے دیوار بن کے کھڑے ہوتے ہیں ہم جیسے لوگوں کے لیے، ہم جیسے عام لوگوں کے لیے. فخر ہے سب کے اوپر. میں نے ایک ویلاگ کیا اور پھر میں نے ڈیلیٹ کر دیا، پھر میں نے ویلاگ کیا اور پھر میں نے ڈیلیٹ کر دیا، کیونکہ میں اس ویلاگ میں رویا اور میں ویلاگ میں نے سوچا کہ لگاؤں آن لائن. میں نے کہا نہیں، روتے ہوئے نہیں لگانا، روتے ہوئے لگایا تو یہ لوگ سمجھیں گے کہ ہم ڈر گئے. روتے ہوئے نہیں لگانا، آپ کو بتانا ہے کہ ہم لوگ نہیں ڈرے. کسی نے کہا کہ ابھی 25 اکتوبر سے FIA سوشل میڈیا ٹیم کو کریک ڈاؤن کرے گی. میں نے کہا مجھے کرو، پہلے کرو، ہمیں پہلے کس چیز کے لیے کریک ڈاؤن کرو گے؟ ہم کوئی چیز غلط نہیں کر رہے، ہم اپنا حق استعمال کر رہے ہیں. سوشل میڈیا کی ٹیم اپنا حق استعمال کر رہی ہے، بات کر رہی ہے، غلط کہہ رہی ہے، جو چیز غلط ہے اس کو غلط کہہ رہی ہے. یہ فیشزم اب نہیں چلے گی. چلا لی آپ نے 70s 80s 90s میں جتنی چلانے کی، لیکن اب نہیں چلے گی. اب ان کو باہر نکالیں گے، اپنے ملک سے باہر نکال کے اٹھا کے جڑ سے اٹھا کے. میں اپنے نیکسٹ اسپیکر کے پاس چلتا ہوں. السلام کیا علیکم. کہیں گے؟ وعلیکم السلام. کیا کہیں گے؟ آپ کے ایموشنز ہم جاننا چاہ رہے ہیں. یہ فیملی بیٹھی ہے تو کس قسم کے بھی ایموشنز آپ وینٹ کرنا چاہیں تو آپ پلیز کریں. بہت سیڈ. کل تو پورا دن بہت عجیب سا گزرا، کہیں نکلے ہی نہیں، اندر کمرے میں جسٹ بیٹھ کے. تو I don't know how I spent the day. اور بہت اداسی کہ شہید ارشد شریف کو ہم اب کبھی نہیں دیکھ سکیں گے ان کے شوز میں. بہت دکھ ہوا، بہت غصہ بھی ہے. غصہ اس بات کا ہے کہ ہم کب تک اپنے پاکستانیوں کو اس طرح مارتے رہیں گے؟ کب تک؟ دس از ٹو مچ. دس ہیز ٹو اسٹاپ. ہم لوگ ہم اوورسیز پاکستانیز، ہمیں بہت سی باتیں سننے کو ملتی ہیں کہ بھی آپ لوگ باہر ہیں تو آپ کو کیا پتہ پاکستان میں کیا ہو رہا ہے. ہمیں سب پتہ چلتا ہے، ہماری فیملیز وہاں پہ ہیں، ہمیں سب کا پتہ ہے. دس ہیز ٹو اسٹاپ. مجھے تقریباً کوئی 10-12 سال تو ہو ہی گئے ہیں پاکستان سے باہر، اور کوئی ایسا دن نہیں ہے کہ میرے بیک پیک سے پاکستان کا جھنڈا میں نے باہر نکالا ہو. ایوری سنگل ڈے اٹس ان مائی بیک. پاکستان کا جھنڈا. ہمیں پیار ہے اپنے ملک سے، ہم نہیں رہ سکتے اس کے بنا. کب تک مارو گے؟ جینے دو ہمیں، بس کر دو یار. بچہ پریشان ہے. I saw a video of a young child. He was crying کہ بھائی ارشد شریف ہمارے لیے نکلا تھا، پاکستان کے لیے نکلا تھا اور اس کو مار دیا. ہم کیوں نہیں نکل رہے باہر؟ ہم کیوں ایسے بیٹھے رہیں گے؟ کب تک ہمارے سے قریب بندہ جون سا ہے اس کو اسی طرح مار دیا جائے گا، چپ کرا دیا جائے گا؟ کب تک چلے گا یہ؟ چھوڑ دے، بس کر دے. بہت ہو گیا، بس کر دے. تھینک یو. آپ نے ایموشنل کر دیا حمزہ بھائی، آپ کے ایموشنل سمجھ سکتا ہوں میں بہت اچھی طرح. Yeah, I'm just sad. بہت sad. نہیں، سیڈ ہونے والی بات ہے تو Yeah. لیکن ایک بات یہ ہے کہ ہم لوگ ڈرتے نہیں ہیں. بالکل
डरने वाले नहीं हैं हम लोग. ये देखिए आपने आज हमें डराओगे, हमें डराएंगे तो हम और खतरनाक होंगे इनके लिए, जैसे अरशद शरीफ ने भी कहा था, हमें डराओगे तो हम और खतरनाक हो जाएंगे. So please let it go. Stop it. 6 months since April is going crazy in Pakistan. पिछले 6 महीने से बहुत कुछ हो गया पाकिस्तान में. क्यों लोगों को समझ नहीं आ रही? क्यों ऊंचे रुतबों पे बैठे लोगों को समझ नहीं आ रही इस बात की क्या कर रहे हैं पाकिस्तान के लिए? ये कब तक करते रहेंगे? 75 साल हो गए. बख्श दें यार, नहीं छीन के बख्श लेंगे, दो. छीन के लेंगे हमजा भाई, हिम्मत करें, छीन के लेंगे या अपनी आजादी इनसे. या चले मैं आपको इंशाल्लाह. स्पॉटलाइट से हटा रहा हूँ, तो अगर आपने दोबारा बात करनी हो तो प्लीज अपना हाथ रेस करिएगा, तो फिर दोबारा. इंशाल्लाह. सिस्टर आप अपने आप को अनम्यूट कर सकते हैं. जी मैंने कह दिया. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. तो क्वेश्चन वही है कि क्या इमोशंस फील किए हैं आज आपने? ऑब्वियसली इंसिडेंट इतना बड़ा है कि मेरे पास वर्ड्स नहीं है कि मैं एक्सप्लेन करूं कि मैं कितना डाउन रहा हूं आज. फ्रस्ट्रेटेड, डरी हुई है, दुख है, गुस्सा है, क्या है? सबसे पहली बात तो ये कि डरी हुई तो बिल्कुल भी नहीं हूँ. दुख है, बहुत ज्यादा दुख है, क्योंकि मुझे ऐसा लगा कि हम पिछले 6-7 महीनों से जिस तरह हकीकी आज़ादी की इस पूरी जद्दोजहद में एक खान साहब ने में जो ला इलाहा इल्लल्लाह के जरिए कनेक्ट किया है, तो मुझे ऐसा लगा कि मैंने अपना भाई खो दिया है. और ज़ाहिर ये बहुत एक तकलीफ दे इमोशन होता है, क्योंकि मतलब हम अपसेट होते हैं, समझ नहीं आती है कि, और वो भी भाई भी ऐसा नहीं कि कोई एक जियाला भाई, एक बहुत बहादुर भाई जो कि हिम्मत से सच आंखों में आंखें डाल के सच बोलता था. तो बहुत बड़ा लॉस है पाकिस्तानी कौम का, ये एक बहुत ज्यादा बड़ा लॉस है. लेकिन ये कि जहां तक ये इस बात डर या खौफ का सवाल है, तो ऐसी तो कोई बात नहीं, बल्कि मैं समझती हूँ कि उसने हम सबकी हिम्मत और बढ़ाई है, और हमारे अंदर पहले से ज्यादा हिम्मत आई है सच बात करने की. क्योंकि जिस तरह हिम्मत से वो खड़ा था, तो हम अब ये इस वक्त पूरी पाकिस्तानी कौम की, हम सब की जिम्मेदारी है कि हम उसका काम जो है वो उसको अधूरा ना छोड़ें, हमें उसको लेके चलना है. हमारा अभी सफर है, वो स्टार्ट हमने किया है, अभी वो खत्म नहीं हुआ, अभी वो हमने शुरू किया है. और जिस तरह हम एक दूसरे के साथ खड़े हैं, और जैसे खान साहब हमेशा कहते हैं कि ये एक सियासत नहीं है, ये एक जिहाद है, हम एक ये जिहाद कर रहे हैं, हम ये हक और बातिल की जंग है, हमको खुद नजर आ रहा है. हम कुरान पढ़ते हैं, हम अपने प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरा पढ़ते हैं, हमको सारे वो वाकयात जो पहले उनके जमाने में हुए थे या उससे पहले पैगंबरों के जमाने में हुए थे, ऐसा लगता है कि वो पूरा एक फ्लैशबैक हमारे सामने फिर से आ रहा है. फिर से वही फिरौन है, फिर से वही एक जमाना है कि हमको उस फिरौनियत के आगे खड़ा होना है, और हम खड़े रहेंगे इंशाल्लाह ताला. जान तो ज़ाहिर इंसान अपने हाथों से नहीं बनाता, वो अल्लाह ताला ने एक वक्त उसका लिखा हुआ है, ना आप उसे 1 सेकंड आगे कर सकते, ना उसे 1 सेकंड पीछे. और ये जब अब एक मोमेंट, एक सच्चा मुसलमान जब अपने आप को ये बात याद दिला देता है, तो फिर तो उसको किसी भी चीज का खौफ नहीं रहता. तो मैं मैं अपसेट हूँ, मुझे बहुत दुख है, लेकिन इसके साथ मुझे बड़ा फख्र है कि जो मेरा भाई था अरशद शरीफ, उसको इतनी इज्जत मिली है आज, उसको अल्लाह ताला के पास सबसे बड़ा ऊंचा मकाम मिल गया शहादत का. तो बड़े फख्र से ये बात मैं कह सकती हूँ कि उसने एक हक के साथ खड़ा था, शहादत उसने हासिल की, और इंशाल्लाह ताला जो मकसद के लिए वो खड़ा हुआ था, हम उस मकसद को पूरा करेंगे. शुक्रिया. मुसब भाई, अभी तक जितने स्पीकर आए हैं ना तो वो डरे हैं, बल्कि फख्र ही कर रहे हैं. तो ये जो अटेम्प्ट किया है इन्होंने, ये तो हमें डराने के लिए नहीं की. मैं आपको, अच्छा, द रीजन आई पोस्टेड दैट वीडियो हुआ क्या कि आपको याद होगा हम लोग स्पेस में थे, अली खान वाली. तो आई वाज वेरी एक्साइटेड, मैं एक बड़ी मोटिवेशनल वीडियो बनाने लगा था, एंड देन इन द ग्रुप इट स्टार्ट शोइंग अप कि यार दिस हैपेंड, एंड आई एम लाइक ओके होल्ड ऑन, लाइक सेम सेटअप्स इसी तरह के एक्सटेंड पे लगा के मैंने लाइक फोन पे रखा हुआ था. एंड आई एम अमेज्ड, इवन लाइक पाकिस्तान में मेरी जिन लोगों से बात हुई, और वो भी यही कहते हैं, यार आप तो बाहर बैठे हो ना, चलो आप तो दूर हो, हम यहाँ पर हैं और जो करना है कर लो, हम नहीं पीछे होने वाले. और आई थिंक
ٹیسٹ کر رہے ہیں. یہ میں نے پہلے بھی کچھ دن پہلے وہ ایک بلاگ ڈالا تھا, اس میں میں نے مینشن کیا تھا کہ جو لوگ اعصابی طور پہ کمزور ہوتے ہیں نا, وہ ڈائریکٹ وائلنس کی طرف جائیں گے, وہ کبھی بھی اس کو ریزالو نہیں کریں گے, گیم کو لانگ رن میں نہیں کھیلیں گے. تو بیسکلی دیٹ واز دا تھنگ کہ یار ڈرا دو, ایک بندہ مار دیں گے, اگر کینیا میں ماریں گے تو لوگ سمجھیں گے کہ یار ہماری ریچ ہر طرف ہے. آئی مین اٹس آن دین اٹس آن. ہم پاکستانی قوم ہے, اول تو ہم کبھی کچھ کرتے نہیں ہیں, اور جب ہم کرنے پہ آ جائیں پھر ہم چھوڑتے نہیں ہیں. تو آئی ایم ویری پراؤڈ, ویری ہیپی ٹو سی دیٹ. ٹھیک ہے ایموشنز ہے, ایوری باڈی سیڈ, دیٹس فائن, لیکن جو ایک مین فیکٹر ہے کہ ڈرا کوئی نہیں, which shows already کہ یار اس شخص نے قربانی ضائع نہیں کی ہوئی, you know, پاکستانی قوم تیار ہے. دیکھیں پاکستانی قوم بڑی بہادر قوم ہے, اور ارشد شریف وہ شمع ہے جس نے اس آگ کو اور بھڑکا دینا. تو جو بھی سوچ رہا ہے نا کہ ہم ڈر گئے ہیں, اب دیکھو یہ آگ کیسی بھڑکتی ہے. چلیں میں اپنے نیکسٹ لسٹر کے پاس اپنے اسپیکر کی طرف جاتا ہوں. مقصود بھائی آپ اپنے آپ کو انمیوٹ کر لیں. السلام علیکم ایوری ون. بہت شکریہ علی بھائی اینڈ مذہب بھائی, بہت اچھی باتیں ہو رہی ہیں, ٹیم ممبرز ہمارے اپنی چیزیں ڈسکس کر رہے ہیں. تو علی بھائی آپ کا جو کوشچن ہے, سرٹنلی میرا اس کا چھوٹا سا آنسر تو یہ ہے کہ غصہ تو حرام ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد مایوسی بھی گناہ ہے, ٹھیک ہے. سیڈنس جو ہوتی ہے وہ تو سچویشنل ہے, کبھی ہو جاتی ہے, کبھی پاکستان کرکٹ میچ جب بھی ہار جاتا ہے تو جب بھی ہم سیڈ ہو جاتے ہیں, اس کے بعد کیا ہوتا ہے جب بھی جاتا ہے پھر ہم لوگ خوش بھی ہو جاتے ہیں. تو سیڈنس جو ہے وہ اوپر نیچے چلتی رہے, ٹھیک ہے. سو اگر آپ کچھ کہیں گے تو یہ تینوں مکس ہیں اس وقت. غصہ بھی ہے, نہیں بھی ہے, فرسٹریشن ہے, نہیں بھی ہے. ہم نہیں کر سکتے, مسلمان ہیں نا ہم لوگ, مایوسی نہیں کر سکتے, حرام کام نہیں کر سکتے, مگر ایک کام کر سکتے ہیں, اپنے آپ کو جگا کے رکھ سکتے ہیں, اپنے آپ کو ویجیلنٹ رکھ سکتے ہیں. جو ہوا ہے وہ دیکھ سکتے ہیں کیا ہو رہا ہے, ہمارے ملک میں کیا ہو رہا ہے, کیوں اینکر جو ہیں چھوڑ کے ملک سے جا رہے ہیں, کیوں جرنلسٹ جو ہیں ملک کو چھوڑ کے جا رہے ہیں, کیوں انویسٹیگیٹرز جو ہیں پرانے کیسز کے وہ کیوں مر رہے ہیں. کیا ہم بلائنڈ ہیں, ہم دیکھ نہیں رہے کہ کیا ہو رہا ہے ہمارے ملک میں؟ اور یہ سب جیسے مصعب بھائی نے کہا کہ کیا یہ سب اس لیے کیا جا رہا ہے کہ ہم شاید تھوڑے سے چیزیں کرنا چھوڑ دیں, یہ باتیں کرنا چھوڑ دیں, خاموشی سے بیٹھ جائیں اپنے گھروں میں تالا لگا کے؟ تو یہ تو نہیں ہونے کا, ایسا تو نہیں ہونے کا. میں نام جو ہے بڑے تک ان کا ہمیں نہیں ہے, وہ ان کا نام میں بہت ادب سے لینا چاہوں گا. میں ان کو شہید ارشد شریف کہوں گا. صرف وہ جس رتبے پہ پہنچ گئے اس کے لیے تو کس نے تمنا نہیں کی ہوگی, ٹھیک ہے نا. اس کے لیے تو کس نے تمنا نہیں کی, جو موت ان کو مل گئی, جو بلکہ ان کو کیا, وہ تو اتنا عظیم گھرانہ ہے, پورا شہید گھرانہ ہے. وہ سوچئے کہ کس عظیم ماں نے اس کو پیدا کیا ہے, آپ سوچئے, اور اس کا جذبہ دیکھیے. تو ہم کیا بات کریں کہ ہم غصے میں ہیں, ہم فرسٹریٹڈ ہیں, ہم سیڈ ہیں. ان کو جا کے دیکھو, ان کے بچوں کی ویڈیوز دیکھیے, ان کے بچے ٹی وی پہ سامنے ویڈیو کے سامنے مسکرا رہے ہیں, دکھا رہے ہیں کہ ہم نہیں ڈرنے والے, ہم نہیں ڈرنے والے. جو نومی نے بات کی تھی اقبال کے شاہین کی, میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ہم نے اقبال کا شاہین تو نہیں دیکھا, یا پھر دیکھا ہے اگر تو ہم نے وہ اپنے عمران خان کو دیکھا ہے, جو ریزسٹنس چلتا ہی چلا جا رہا ہے, چلتا ہی چلا جا رہا ہے. آج ایک شاہین دیکھا اس میں سے جو کہ شہید بھی ہو گیا. تو ایسا نہیں ہے کہ شہادت بھی ملی اس کو, شہادت کے اعلیٰ رتبے پہ پہنچا ہوں. میں یہی کہوں گا سب سے کہ آپ لوگ جو ہے اپنے دلوں کو مضبوط رکھیں اور آگے بڑھتے رہیں. وہ مقام جو ہم کو حاصل کرنا ہے, جو اقبال کا شاہین ہم سب کو بننا ہے, جو ہمارے قائد ہم کو سمجھاتے ہیں, وہ دن ہم حاصل کر کے رہیں انشاءاللہ تعالی. تھینک یو مقصود بھائی. میں کہہ رہا ہوں شاہین کی بات ہو رہی ہے بار بار, سب شاہین کی بات کر رہے ہیں. ہم تو وہ قوم تھے جو رینگتی تھی, لیکن اب ہم اصل میں اپنے آپ کو شاہین سمجھنے لگ گئے ہیں. کیا کہتے ہیں مقصود بھائی؟ بالکل ہو سکتا ہے کہ میں چھوٹا شاہین ہوں, ابھی میں بھی صرف اڑنا سیکھ رہا ہوں. میں بھی, ہم میں سے بہت سارے لوگ ہیں جو اڑنا بھی سیکھ رہے ہیں, ابھی رینگ رہے ہیں ہم لوگ, تھوڑے سے پر نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور کوئی ہے جو
समझता है कि शायद ये ना हो पाए, मगर कितने पर कटेंगे, कितने कितने परों को रोका जाएगा, कितने जाल फेंके जाएंगे, इंशाल्लाह ताला हम उड़ ही जाएंगे, थोड़े थोड़े करके हम उड़ ही जाएंगे इंशाल्लाह ताला। चलिए मुसब भाई, शाहीन की बात हो रही है। मुझे ना वो मकसूद भाई की वो बात बड़ी जबरदस्त पसंद आई कि अभी हम रेंग रहे हैं, अभी हम निकले हैं, उड़ान तो शायद भर ही लेंगे। तो जब हम उड़ान, अगर अभी हम निकले हैं और हम इतने बेखौफ हैं, तो आई थिंक दिस इज अ वार्निंग साइन। मैं कल से बड़ा इमोशंस कंट्रोल करके बैठा हुआ था, मकसूद भाई की बातें सुनते हुए आई वाज ऑलमोस्ट अबाउट टू क्राई। और वो खुशी का है, लाइक एक फील है कि यार आई एम एक्चुअली सीइंग दिस हैपनिंग, कि जो चीज मैंने सोची थी कि यार लोग डर जाएंगे, या जिस तरह हर एक को फैमिली से मैसेजेस आए होंगे कि यार तुम पीछे हो जाओ थोड़ा सा, तुम लोग बहुत ज्यादा फ्रंट लाइन पे आ रहे हो, एंड ऑब्वियसली फैमिलीज परवाह करती हैं, लेकिन अपनी टीम का जज्बा देख के और लोगों का जज्बा देख के आई मीन I think we are ready. We are about to fly off. शायद अभी और झटके काफी आएंगे, अभी और तूफान भी बहुत होंगे। कभी भी कुछ भी गिफ्ट रैप में मिला तो है नहीं आज तक किसी को, तो वक्त जरूर लगेगा, परेशानियां भी और आएंगी, मसाइल भी वही आएंगे, बट वी कैंट गिव अप। हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं बचा अब ना इसके बाद। इसके बाद क्या, घर बैठ जाएंगे, देन व्हाट? क्यों? आपको आई डोंट नो, अली भाई आपने कभी वो पाकिस्तान में वो स्काउट वादा कभी लिया? स्कूल में हम लेते थे, जब मैं अहद करता हूं कि इस खत्ते का वफादार रहूंगा। मैंने आज तक यूएस सिटीजनशिप सिर्फ इस वजह से नहीं ली, मुझे टेक्निकली मैं अंडर 16 था तो मुझे पासपोर्ट मिल गया था, तो आई नेवर हैड टू टेक अ ओथ, और मेरे पेरेंट्स मुझे अभी भी पुश करते हैं, एंड आई हैवंट टेकन इट बिकॉज़ दोस वर नॉट जस्ट वर्ड्स, दैट वाज अ ओथ दैट वी टुक। हम सबको शायद एक लीडर का इंतजार था, एंड वो हमें मिल गया, और उसके बाद I personally say it's game over. For somebody it's going to be game over, us or you, but it's game over. अस्सलाम वालेकुम मारिया, तो आपसे भी वही क्वेश्चन जो सबसे है, हमारे इमोशंस बहुत ऊपर नीचे हुए, हम रोए, हम गुस्से में भी आए, एक दूसरे को पे भी गुस्सा हुए। हमने एक जूम की कॉल की, आपको याद है, मेरे पर कुछ मेरे अपने साथी ही गुस्सा हो गए क्योंकि मेरा पॉइंट ऑफ व्यू थोड़ा सा डिफरेंट था, लेकिन हम एक्सपेक्ट करते हैं एक दूसरे के पॉइंट ऑफ व्यू की, तो इसलिए जज्बात सबके सेंसिटिव होते हैं, तो प्लीज अपने जज्बात बताएं। आज के बारे में क्या फील कर रही हैं? अरशद शरीफ साहब हमारे जो हीरो आज शहादत हुई उनको, क्या आप गुस्से में हैं, क्या आप डरी हुई हैं, कि आप इमोशनल हैं या सैड हैं? अगर और ये सारे जो इमोशंस हैं, आपके नेक्स्ट स्टेप क्या है? तो डरी हुई तो मैं बिल्कुल नहीं हूँ, लेकिन मैं बहुत सैड हूँ, और मैं कल से सिर्फ रो रही हूँ, और मैं ये सोच रही हूँ कि हम अपनी आने वाली नस्ल को क्या मैसेज दे रहे हैं। हम उनको ये मैसेज दे रहे हैं कि हम अगर सच बोलेंगे तो हम दुनिया में कहीं भी चले जाएंगे, वहाँ से हम सिर्फ ताबूत में ही वापस आएंगे अगर हमें अपने मुल्क में वापस आना हुआ। मैं ये सोचती रहती हूँ कि हम किसी के मरने का ही क्यों इंतज़ार करते हैं कि उसको हम हीरो बनाएंगे। हमें 1 महीने पहले क्यों नहीं पता था कि अरशद शरीफ साहब बेचारा किधर दर बदर घूम रहा है? हमें तो नहीं पता कि वो कीनिया में था, हमें तो लगा शायद वो लंदन में आराम से रह रहा है। हमें तो कल पता चला कि वो किस मुसीबतों से जिंदगी गुजार रहा था, किस थ्रेट से वो अपनी लाइफ को सरवाइव कर रहा था, कहाँ कहाँ वो अपने आप को सेव करने की बेचारा कोशिश कर रहा था। ये बातें हमें बाद में ही क्यों याद आती हैं किसी के मरने के बाद? मैं ये कहूँगी कि हमें कोशिश करनी चाहिए कि अब हम किसी और को अरशद शरीफ ना बनाएं, और सब मिलकर इस हकीकी आज़ादी में हम, अभी भी मैं कमेंट पढ़ती हूँ ना लोगों के, आप देखा करें, वो उसके उनकी आधी बात ही इसी पे होती है कि तुम यूथियों की जो है ना, वो काम ही हर जगह पे पॉलिटिक्स करना है। मतलब उनका अभी भी हम पूरी तरह से लोगों को कन्विंस नहीं कर सके हकीकी आज़ादी के लिए। तो बेसिकली हमें लोगों को कन्विंस करना है कि ये यूथियों का काम नहीं है, ये हमारे मुल्क का मसला है, ये खान साहब का मसला नहीं, ये हमारा ही मसला है, हमारी नस्लों का मसला है। आज अरशद शरीफ गया है, कल तुम्हारे बेटे को भी अरशद शरीफ बना देंगे, फिर तुम उसको भी यूथिया कहोगे। तो बेसिकली हम लोगों को ये सोचना पड़ेगा कि हम स्टैंड किधर कर रहे हैं आखिर। थैंक यू सो मच। So, if you want to say something and then we'll end the session.
मैं एक्चुअली since we are dedicating this program to अर्शद शरीफ, मुझे आज ही पता लगा मेरे एक्चुअली दोस्त हैं जिन्होंने उनके साथ इंटर्नशिप की हुई है, और वो मुझे बता रहे थे बड़ा ही एक मजे का वाकया आज उसका कि he gave them a project कि यार अच्छा मैं I'm busy go ये इसके ऊपर काम करो ना, तो उन लोगों ने जो भी रिजल्ट्स निकाले when they presented that report to him, वो आगे से कहता बंदा तो यार अभी तक तुम बस यहीं पहुंचे हो, लाइक वो उस फाइल पे काम भी नहीं कर रहा था and he already had the results that those young guys were working on. तो वो बंदा इतना dedicated था अपनी जॉब के साथ. तो I don't think कि ऐसे बंदे का खून हम लोगों को रायगा देना चाहिए, because it was a big talent at the end of the day. It was a big huge talent जो हमने खो दिया. बहुत एंकर आते हैं और बहुत लाइक मैं आधे से ज्यादा को देखते ही नहीं हूँ, मैं टीवी को ज्यादातर अवॉइड करता हूँ. पॉलिटिक्स में भी मेरा इंटरेस्ट एज आई सेड के 10th अप्रैल के बाद से मैंने अपडेट्स लेना शुरू कर दिया, और वो भी मैं ऑन ग्राउंड से ज्यादा कोशिश करता हूँ लेने की कि हो क्या रहा है. तो ये बंदा रियली ही वाज अ इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म, लाइक वो यू नो फैक्ट्स एंड फिगर्स लेके आता था. तो उनसे मैं लाजमी वादा करूंगा कि छोड़ेंगे नहीं एंड तक, और अपना मुल्क पाकिस्तान आप एजेंट के यूथिया के गालियां दें, पत्थर मारें, गोली मारें, एंड वही है कि जब 6 फीट डीप जाएंगे तो चुप हो जाएंगे, उससे पहले तक तो आपको हमें बर्दाश्त करना पड़ेगा. तो या तो हमारे हवाले करें वतन की चाबी, इज्जत से चले जाएं, नहीं तो अगर दरवाजे पे आ गए तो घसीट के निकाल देंगे. सिंपल एज दैट. जिंदगी और मौत आपके हाथ में नहीं, अल्लाह ताला के हाथ. बस चलिए जी, बस थैंक यू सो मच ऑल ऑफ माय व्यूअर्स एंड जितने भी स्पीकर आए, बहुत बहुत शुक्रिया. अर्शद शरीफ के लिए दुआ कीजिएगा. आपके जज्बात की मैं बहुत वैल्यू करता हूँ, पूरा पाकिस्तान वैल्यू करता है. होपफुली अगर जो भी ये लोग देखेंगे वो हमारी बात सुनेंगे और उनको पता लगेगा कि हम क्यों कर रहे हैं. हम वो इसलिए कर रहे हैं ताकि ये अर्शद शरीफ जैसे वाकया दोबारा हो ही ना. हमारी सोसाइटी में ये एक्सपेक्टेशन हो कि ऐसा कोई वाकया होगा नहीं, क्योंकि हमारे सारे के सारे इदारे, मैं सारे इदारों की बात कर रहा हूँ, वो पाकिस्तानी अवाम के नीचे काम करेंगे, पाकिस्तानी अवाम को महफूज रखने के लिए काम करें, अर्शद शरीफ जैसे बेटे को महफूज रखने के लिए काम करें. इसी के साथ इजाजत लूंगा. थैंक यू सो मच अगेन. इंशाल्लाह फिर मुलाकात. अस्सलाम वालेकुम जी. मैं भी रिकॉर्डिंग बंद करूँ.